एक बुलबुल है कि मैं तरन्नुम अब तक, इसके सीने में है नगमों का तलातुम अब तक। कैदे मौसम से तबीयत रही आज़ाद इसकी, काश गुलशन में समझता कोई फरियाद इसकी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्रोफेसर्स लेक्चर में मैं आप लोगों को खुशामदीद कहती हूँ। खुदा के फजलो करम से आप लोग खैर आफियत से होंगे और तरक्की की राह पर गामजन होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मकतूबात गालिब की सीरीज़ का आगाज़ है, जो कि MA उर्दू पर्चा तीसरा है। जो पहले एक वीडियो अपलोड हुई है अदबी शख्सियत, मिर्ज़ा गालिब की अदबी शख्सियत के नकूश और दूसरी खसूसियात, ये उसी का एक सिलसिला है। टॉपिक की तरफ जाने से पहले आज का पैगाम ज़रूर सुने, और आज का पैगाम ये है कि शेख सुलेमान अल उदा अपनी किताब में लिखते हैं कि एक मर्तबा मैंने अपने शेख से शिकायत की कि मैंने एक किताब पढ़ी लेकिन मुझे इसमें से कुछ भी याद नहीं रहा। चनाचे उन्होंने मुझे एक खजूर दी और फरमाया कि लो इसे चबाओ। कहने लगे, क्या अब तुम बड़े हो गए? मैं हैरान हुआ। मैंने कहा नहीं। फरमाया कि लेकिन ये खजूर तुम्हारे जिस्म में घुल मिल गई है। चनाचे इसका कुछ हिस्सा गोश्त बना, कुछ हिस्सा हड्डी, कुछ पीठ, कुछ खाल, कुछ बाल, कुछ नाखून, कुछ मसाम वगैरह। तब मैंने जाना कि जो किताब भी मैं पढ़ता हूँ, चनाचे इसका कुछ हिस्सा मेरी लुगत मजबूत करता है, कुछ मेरा इल्म बढ़ाता है, कुछ मेरा अहलाक संवारता है, कुछ मेरे लिखने बोलने के असलूब को तरक्की देता है, अगरचे मैं इसको महसूस नहीं कर पाता। जो तालिबे इल्म MA उर्दू कर रहे हैं या करना चाहते हैं, उनके लिए ये एक छोटी सी काविश है जो कि वीडियो की सूरत में हम लोग अपलोड कर रहे हैं। अभी साल अव्वल चल रहा है, उसके कुछ पार्ट्स जो हैं वो अपलोड हो चुके हैं, और जैसे कि साल अव्वल के जो पर्चा पहला है वो मुकम्मल तौर पर अपलोड हो चुका है। पर्चा तीसरा जो है वो स्टार्ट है उसकी सीरीज़। खतूत गालिब के बारे में एक पिछली वीडियो मैंने एक लेक्चर अपलोड किया था, और इसी हवाले के साथ ये कि अदबी शख्सियत के नकूश के साथ साथ दूसरी खसूसियात गालिब का ज़िक्र होगा। अब यादगार गालिब में मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली और उर्दू मुअल्ला के बारे में लिखते हैं कि इसमें आम खतूत हैं जो गालिब ने अपने दोस्तों, शागिर्दों और मिलने वालों को लिखे हैं, और अपने ही अंदाज में लिखे हैं, यानी कॉपी करके या रवायत पे नहीं चले। उर्दू मुअल्ला के मुताले से गालिब के अदबी ज़ौक़ और मज़ाह के कुछ ख़ास पहलू हमें नज़र आते हैं, जिनका एक एक करके मैं यहाँ ज़िक्र करूँगी, और वो ये हैं। पहले नंबर पर है बेतकल्लुफ़ी और सादगी, जिद्दत तराज़ी, शोही तराज, जुज़ियात निगारी, मंज़र निगारी, मिजाज और माहौल। अब अदबी शख्सियत के नकूश कहाँ क्या हैं, पहले तो हमें ये देखना है। वो ये कि गालिब के खतूत से इनकी शख्सियत और मिजाज की एक तस्वीर बनती है। इनकी शायरी शख्सियत और मिजाज के रुख मुकर्रर करती है, बल्कि इनकी पूरी शख्सियत और अदबी ज़ौक़ का इजहार होता है। वो ऐसा साफ और शिफाफ आईना है जिसमें गालिब अपनी तमाम तरानाइयों के साथ जलवा अफरोज़ हैं। अदबी मैदान में इनकी पूरी तस्वीर हमें नज़र आती है। उर्दू मुअल्ला पढ़ने वालों के गालिब के ख़ास अंदाज हमारे सामने आ जाते हैं। इनके ये अंदाज जिनमें अदबी ज़ौक़ और मिजाज, मसलन सादगी और बेतकल्लुफ़ी, गालिब पेश जो कुछ लिखते हैं
وہ سادہ اور بے تکلف ہے، جس میں الفاظ کے مطلب تلاش کرنے کی ضرورت ہمیں پیش نہیں آتی۔ عام روزمرہ سادہ ادبی بول چال سے کام لیتے ہیں اور ایسے جملے جن سے پتہ چلتا ہے کہ آورد نہیں آمد ہے۔ یوسف مرزا کو خط لکھا جس میں لکھتے ہیں کوئی ہے؟ خط ذرا یوسف مرزا کو بلا لیو تو صاحب وہ آ گئے۔ یہ ان کا بے تکلفی کا انداز ہے۔ اب دیکھتے ہیں جدت طرازی کیا ہے۔ مرزا کے ادبی ذوق اور مزاج طرازی سے پہلے مروج راستوں کی بجائے خود راستے نکالتے ہیں۔ فرسودہ طریقوں سے بات کرنا ان کے مزاج کے خلاف ہے۔ مثلاً مار ڈالا تیری جواب طلبی نے، اور آہا ہا میرا پیارا مہندی آیا۔ آؤ بھائی مزاج تو اچھا ہے میری جان الائی ہمداں جانے غالب مگر جسم سے نکلی ہوئی۔ یہ ان کا انداز تھا لکھنے کا۔ اب شوخی تحریر کیا ہے؟ کہتے ہیں حالی نے لکھا ہے جس میں نکلی ہوئی، یہ ان کا انداز تھا لکھنے کا جس میں چیز نے ان کے ناول مکاتیب کو حالی کہتے ہیں کہ جس چیز نے ان کے مکاتیب کو ناول یا ڈرامہ سے زیادہ دلچسپ بنا دیا ہے وہ ان کی شوخی تحریر ہے، جو اکتساب، مشق، مہارت یا پیروی سے ہے یا تقلید سے حاصل نہیں ہوتی۔ ان کا اپنا ہی انداز ہے جو انہوں نے اپنایا اور اپنے آپ کا ایک الگ مقام رکھا۔ کہتے ہیں کہ پانی اور روٹی کے ٹکڑے سے خود کو بہلاتا ہوں۔ یہ انہوں نے رمضان شریف کے بارے میں لکھا تھا، اور اپنے آپ کا ایک کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ اور جذبات نگاری اور منظر نگاری کو وہ کس طرح لکھتے ہیں؟ غالب ہمیشہ بات مختصر لکھنے کے عادی تھے۔ ان کے خیال سے مفصل بات لکھنے سے بات کا لطف جاتا رہتا ہے، یعنی لمبی باتیں کرنے سے لطف جاتا رہتا ہے، لیکن جذبات کو ایسے ڈھنگ سے پیش کرنے کی کوشش کرتے ہیں اس میں بجائے بدمزگی کے ایک ایسا عجیب سا لطف پیدا ہو جاتا ہے۔ الفاظ کی ترتیب سے بنائی گئی تصویر کی جھلک ملاحظہ فرمائیں۔ کہتے ہیں کہ آج شنبہ 21 جنوری ہے، یہاں مقام ہے 9 بج گئے ہیں، بیٹھا حقہ پی رہا ہوں اور خط لکھ رہا ہوں۔ ایسے ہی تصویری خط جو میر مہدی مہجروح کو لکھا، اس طرح لکھتے ہیں کہ جیسے خبر کے ڈاک میں بیٹھ کر جاتا ہے ہوں اور ان کو دیکھا، 4 دن وہاں رہا، پھر ڈاک میں اپنے گھر آ جاتا ہوں۔ آنے جانے کا یاد نہیں، ہفتہ ہو گیا ہے، ہفتے کو گیا تھا اور منگل کو آیا ہوں، اور آج بدھ ہے، مجھ کو آئے ہوئے آج 9واں دن ہے۔ یہ ان کا انداز لکھنے کا تھا، یعنی خود ہی آپ اندازہ لگانے کی کوشش کریں کہ وہ کیا تاریخ تھی اور وہ کس طرح وہ دن بنتا ہے۔ اب ذات اور ماحول کے بارے میں وہ کیا لکھتے ہیں؟ مرزا غالب نے اپنی انا اور انفرادیت کو کبھی الگ نہیں ہونے دیا، مگر اپنی انا اور انفرادیت میں ایسے گم بھی نہیں ہوئے کہ گرد و پیش سے یکسر بے خبر ہو جائیں۔ غالب اپنے ماحول کی عکاسی اپنے مکتوب میں کچھ اس طرح کرتے ہیں کہ میں جس شہر میں رہتا ہوں اس کا نام دہلی ہے، اور اس محلے کا نام بلی مارو کا محلہ ہے، لیکن ایک دوست اس جنم کے دوستوں میں نہیں رہا، واللہ ڈھونڈنے سے بھی مسلمان اس شہر میں نہیں ملتا۔ امیر کیا، غریب کیا، اہل حرفہ کیا، اگر کچھ ہیں تو باہر کے ہیں، ہنوز البتہ ہندو آباد ہو گئے۔ اس طرح انہوں نے لکھا کہ یہ خطوط سادہ، رنگین اور ان کی خصوصیات سامنے آنے لگتی ہیں، ایسے لگتا ہے کہ خط میں بات چیت کر رہے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ یہ مراسلہ نہیں مکالمہ ہے۔ یہ بالکل درست ثابت ہوتا ہے۔ اس ویڈیو کا کچھ حصہ جو کہ پہلے بیان ہو چکا ہے،
اور یہ اس کا دوسرا حصہ ہے۔ ابھی تک اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی کر لے، تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو آپ تک بآسانی اور سب سے پہلے پہنچ سکیں۔ ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔